بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. رابعة بصري رحمة الله علیہ سے کسی نے پوچھا، کیا گناہگار کی توبہ قبول ہوتی ہے؟ فرمایا، انسان اس وقت تک توبہ کر ہی نہیں سکتا جب تک اللہ توفیق نہ دے، اور جب توفیق مل جائے تو پھر قبولیت میں کوئی شک نہیں رہتا۔